ابھی خبر یہ ہے کہ امریکی صدر ٹرمپ کے خلاف مواخذے کی تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو ایک بار پھر ہائی وولٹیج جھٹکا لگایا گیا۔ امریکی صدر کے مواخذے کے لیے اہم ترین شہادت سامنے آ چکی ہے۔ مشکلات میں گھرے امریکی صدر ٹرمپ کے لیے ایک بڑی مشکل کھڑی ہو گئی۔ امریکی صدر ٹرمپ کے مواخذے کے لیے اہم ترین شہادت سامنے آ گئی۔ صدر ٹرمپ کے اہم ساتھی گورڈن سونڈلینڈ نے یوکرین کے صدر پر دباؤ ڈالنے کا اعتراف کر لیا ہے۔ امریکی سفیر گورڈن سونڈلینڈ نے کہا ہے کہ میں نے یوکرینی صدر کو مجبور کیا تھا کہ وہ امداد لے لیں، لیکن جو بائیڈن کے خلاف تحقیقات کروائے۔